अशुम जोर से वर्दा बताएं। मैं गुलाब का फूल सुनता हूँ। ठीक है। तो वर्दा तुम खुद गुलाब गुलाब के फूल को ले रहे हैं ना, शम्मुल वर्दा। जी जहरतिल वर्दा भी कह सकते चलिए हैं, मैं जहरतुल वर्दा गुलाब का। जी, ज़हरतुल वर्दा नहीं, वैसे तो जरूरत नहीं है, जब खुद गुलाब के फूल की अलग से लफ्ज है तो इसके लाने की क्या जरूरत है। पढ़िए आगे। ठीक है। पढ़िए भाई पढ़िए। चलो कोई और साथी शुरू करें, आप जरा तवज्जो से सुने, उसके बाद आप दोहरा देंगे। हम्म, भाई जुबैर तू सब शुरू करें। चलिए चलिए, मैंने इसको याद फिरा दिया था, अभी किसी और साथी से सुनना था उसके बारे में। ठीक है, भाई जुबैर तू सब शुरू करें। जी भाई मोहम्मद जुबैर तू साहब। भाई अमर शाहिद साहब आप शुरू करें। मेरी आवाज नहीं आ रही या हजरत आपकी साथी भाई आवाज आ जो। रही है। अच्छा। क्यों रे मैंने क्या उस्ताद जी समझ नहीं आ रही उस्ताद जी। तो रोटी जो खा रहे क्या हो साथ में क्या कह रहे हैं, क्या फरमा रहे हैं भाई अमर साहब। आज मैं फरमा रहा हूँ मैं समझ नहीं आ रही समय जब पूरी पूरी समझ नहीं आ रही माजी और अच्छा मुजारे की नहीं समझ क्यों, नहीं नहीं क्यों क्यों नहीं आ रही, वो तो क्या है, गर्दान याद नहीं कि आ सर्फ की गर्दान याद है या नहीं। ये आती हैं ये क्लासेस रह जाती हैं एक दो और फिर मुझे समझ नहीं आती थोड़ी सी मुश्किल है। अच्छा चलो आप उस सर्फ में थोड़ा सा मेहनत करें, माजी मजारे तो बिल्कुल सही गर्दान है, वो तो इतना मुश्किल नहीं है ना, थोड़ा सा मेहनत कर नहीं ले इंशाल्लाह आ जाएगी। गर्दानें आती हैं। हाँ चलो आप सुन ले, अभी आप सुनाएंगे ठीक है, एक दो साथी पढ़ लेंगे उसके बाद फिर आप ये पढ़ेंगे। हम्म, ठीक है भाई मोहम्मद उसामा साहब शुरू करें। जी उस्ताद जी। और उस्ताद जी ये शुरू से शुरू करूं? जी शुरू से शुरू करें। तर्जुमा तर्जम बिल अरबिया। खालिद अजान सुनता है। खालिद खालिद यसमाउल यसमा यसमाउ यसमाउल अजान और मस्जिद को जाता है। वयज़हब इलल मस्जिद, मैं गुलाब का फूल सूंघता हूँ। मैं ये अशुम अच्छा फिर अशुम से बताएं, शुरू से बताएं, शुरू से बताएं, पढ़िए। खालिद अजान सुनता है। हम्म, खालिद खालिद यसमाउ यसमाउ अजान यस्माउल अज़ान। यसमाउल अजाना वयज़हबु इलल मस्जिद, जी। मैं गुलाब का फूल सूंघता हूँ। हम्म, व अशुम मैं अशुम अशुम फूल को उस्ताद जी जोहरा जोहरा जहरत फूल को कहते हैं ना, गुलाब के फूल को क्या कहते हैं। गुलाब का फूल अशुम हम्म, ज़हन में नहीं है अलवर्दा उस्ताद ना, जी। अलवर्दा, अलवर्दा, वर्दतुन ना। अशुम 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 वर्दतुन। वर्दतुन नहीं होगा ना, अशुम फेल है, अना ज़मीर इसमें फाइल है, और वर्दतन ये मफऊल भी होगा, मफऊल भी मनसूब होता है। जी अशुमुल उस्ताद वर्दा जी। या अना अशुमुल वर्दा कहे तो भी सही है। अना अशुमुल वर्दा। हम्म, बावर्ची बावर्ची नमक चखता है। हम्म, तबाहुन तबाहुन चखता है।
अजूक यजूकु तबाखुन तजूकु और नमक मिल्हन। देखो ना, जैद आप समझ नीचे अल्फाज, आप तो नीचे अल्फाज को देख के जुमले बना रहे हैं ना, अच्छी बात है, जी लेकिन थोड़ा सा वो भी जुमले की जो साख्त है ना, साख्त बनावट, उस भी गौर करें ना। एक तो जी एक बात उस्ताद। तो ये है कि जो नमक, तो नीचे मिल्हन लिखा हुआ है, तो सिर्फ जो है ना बस नमक का नाम लिखा हुआ है, इस वजह से मिल्हन लिखा हुआ है। लेकिन आप जो जुमला बना रहे हैं, इस जुमले में तो ये मफऊल भी बन रहा है, मफऊल भी मंसूब होता है, तो ये मिल्हन होगा, मिल्हन या अलमिल्हा। एक बात, दूसरी बात ये कि जो तब्बाखुन आपने कहा ना, तब्बाखुन, तो तब्बाखुन जी नकरा है, ये तो सिर्फ उसने जो है ना नीचे एक लफ्ज लिखे उसका माना लिखा है ना, तो उसने तो यहाँ पर तुम्हारी पाना के रखी कोई बात ही नहीं है। लेकिन जो आप जो जुमला बना रहे हैं ना, तो इसमें आप इसको मुब्तदा बना रहे हैं, अत्तब्बाखु यज़ूक़ु, अत्तब्बाखु का आप मुब्तदा बना रहे हैं, और आगे जो फेल है, तो फेल अपने फाइल और मफूल बिही से मिलेगा, और फिर ये फेल अपने फाइल मफूल बिही से मिलकर जुमले फेलिया खबरिया होकर ये मुब्तदा के लिए खबर बनेगा। और मुब्तदा हमेशा मुब्तदा मारिफा होता है। मुब्तदा क्या होता है? मारिफा होता है। मारिफा। तो आप तब्बाखु नहीं पढ़ेंगे, बल्कि अत्तब्बाखु पढ़ेंगे, अत्तब्बाखु, यानी आप इसको मारिफा जी बनाएंगे। उस्ताद। हाँ, जी उस्ताद जी। बस चंद एक अब जगह है जहाँ पर नकरा होता है, वरना वैसे अमूमन मुब्तदा जो होता है वो मारिफा होता है। जी उस्ताद जी। हम्म। अत्तबाखु अत्तबाखु चल, तजूकु हाँ, मिल्हन। तीसरी गलती अपनी ये भी है ना, तीसरी गलती ये हो गई कि तज़ूको, तो तज़ूको कौन सा सिगा है? ये उस्ताद जी, ये हाजिर क्या है, ये ज़ूकु होगा। हाँ, यज़ूक होगा ना, अत- क्योंकि तबाख से जी आप उस्ताद बात नहीं जी। कर रहे, क्योंकि तबाख के बारे में बात कर रहे हैं, तो तबाख के बारे में ये तो और क्वेश्चन हो गया ना। जी उस्ताद जी। हम्म। जैद जैद समझदार है। जैद जैद समझदार है। अ, उर्दू फहीमुन का लफ्ज है। हम्म। जैद जैद आकिलन। आकिलुन। फहीम भी सही जैद है, ठीक है, आकिलुन। इसे आकिलन ज्यादा इस्तेमाल होते हैं। जैद आकिलन, जैद आकिलन। जैद आकिलुन। अच्छा, यहाँ पर भी जैद पहले जो है ना, ये मुब्तदा है, इस पर हम अलिफ लाम दाखिल नहीं करेंगे, क्योंकि ये खुद नाम मुब्तदा मारिफा है ना। जी मारिफा की उस्ताद जी। किस्म, मारिफा की किस्म आपने पढ़ी है ना, जैद तो खुद मारिफा है। जी उस्ताद जी। हम्म। पहले आमिर कहाँ सोचता तक हो है। गया आपकी? आमिर कहाँ तक हो गई उस्ताद जी, आपकी? नहव मीर वो जो जर हरूफ जर और उसके आगे जो बाकी दो किस्में हैं हरूफ मुशब्बा बिल फेल हर जो है ना, हरूफ के। इन्ना अन्ना का अन्ना लकिन्ना, वो वाले हरूफ मुशब्बा बिल फेल। अच्छा, चलो आप इंशाल्लाह आमिर कुछ दिन के लिए बंद कर लेते हैं। हो सके देता हो तो आप लोगों के पीछे से दोहराई भी हो जाएगी, रजरा वगैरह को ज़रा टाइम मिल जाएगा। ठीक है, पढ़िए आप। हाँ। जी उस्ताद जी। पहले सोचता है फिर बोलता है। पहले सोचता है। अ, यु युफक्किरु क़ब्ल क़ब्ल बोलता बोलता है क़ब्ल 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 अल कलाम। नहीं। युफक्किरु अव्वलन। युफक्किरु अव्वलन सुम्मा सुम्मा यतकल्लम सुम्मा यतकल्लम तक़ूल। सुम्मा तक़ूलुन। नहीं, तक़ूल नहीं होगा, तक़ूल का माना कहना है ना, कहना। जी। और यहाँ ये है कि गुफ्तगू करता है, फिर बोलता यतकल्लमु, है। यानी आप इस्तेमाल करो यतफक्करु अव्वलन व यतकल्लमु यतफक्करु थानियन। व यतक य मुतकल्लिम। यत यतफक्करु। यतफक्करु यतफक्करु अव्वलन व यतकल्लमु सानियन। अपने उस्ताद के साथ हाँ, अदब से यतकल्लमु गुफ्तगू सानियन भी सही है, करता है। और आप भी कह रहे थे वो भी सही है। जी उस्ताद जी। हम्म। अपने उस्ताद के साथ अदब से गुफ्तगू करता है। यतकल्लमु बिल उस्ताजी
ادب استاذ يتكلم مع يتكلم الأستاذ يتكلم مع الاستاذ بالادب یا بالأستاذ بأدب نہیں نا، بالأستاذ کے معنی ہو گیا استاد میں، يتكلم مع الأستاذ يتكلم مع الاستاذ بالادب یا بأدب بأدب ہاں، دونوں صحیح ہے، حضرت بالأدب یا بأدب دونوں صحیح ہے جی۔ حضرت استاذہ بھی ہو سکتا ہے، یتکلم استاذہ بادب. اپنے استاد ہے، ہاں اپنے استاد ہے نا، اپنے استاد، استاد ہو نہیں، استاد رہو، کیونکہ مفعول بھی ہے نا، استاد رہو یتکلم، نہیں استاد ارسالہ. رہو نہیں ہوگا نا، ہاں جی سر، حضرت استاذہ ہو نہیں ہوگا جی. ہاں، يتكلم مع استاذه، يتكلم مع استاذه، حضرت یتکلم ہوگا یا یتکلم؟ نہیں يتكلم نہیں ہوگا، نہیں مضارع ہے، گفتگو کرتا ہے، تو یہ مضارع ہے، متکلم کی تکلم طرف، تو ماضی ہے۔ تو یتکلم، يتكلم غائب کا صيغہ ہے نا، واحد مذکر غائب کا صيغہ ہے، اچھا لیکن میم کے اوپر ضمہ ہوگا؟ ضمہ ہوگا نا، جیسے مضارع کے یضربو ہے نا، یفعلو، لام کے اوپر ضمہ ہے نا۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ ہم۔ حضرت مضاف شاہد اضافی ہونے کی وجہ سے یہ مجرور ہو رہا ہے نا استاذہ. میں نہیں سمجھا، پھر بتائے آواز۔ حضرت میں عرض کر رہا ہوں کہ مرکب اضافی ہونے کی وجہ سے مجرور ہے نا استاذہ. مرکب اضافی ہونے کی وجہ سے مجرور نہیں ہے، جی حضرت. مجرور یہاں پر تم مضاف الیہ تو ضمیر ہے نا، مضاف تو مجرور نہیں ہوتا، مضاف تو کئی مجرور بھی ہو سکتا ہے، مرفوع بھی ہو سکتا ہے، منصوب بھی ہو سکتا ہے، یہاں پر یہ مجرور اس لیے ہے کہ اس پر مع داخل ہے، مع جو ہے نا یہ مضاف ہے اور یہ مضاف الیہ ہے، استاد بھی مضاف الیہ ہے، تو مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے۔ حضرت اگر ما داخل نہ کریں، یتکلم استاذہ بادب، پھر ٹھیک نہیں ہوگا؟ نہیں پھر تو ٹھیک نہیں ہوگا، پھر جر کس نے دیا؟ پھر تو جر نہیں آئے گا نا، یتکلم استادہ، لیکن جی میں ایسے ہی عرض تکلم کر کس، رہا تھا. جی ہاں جی حضرت، کیسے؟ یتکلم استاذہ بادب ایسے ٹھیک نہیں ہوگا؟ تو میرے خیال سے یتکلم کے سلے میں پھر مع شاید مفعول ڈائریکٹ استعمال نہیں ہوگا، نہیں یتکلم کے لیے مفعول یہ ڈائریکٹ استعمال نہیں ہوگا، بلکہ یہ واسطہ آئے گا درمیان میں، یہ مع کے ساتھ آئے گا۔ جی مناسب. ہم۔ استاد جی اس میں جو اپنے استاد لکھا ہوا ہے تو اس میں اپنے کس سے مطلب ہوگا؟ مطلب ہم ضمیر نے آپ اس نے میں نا کہ اپنے کا استاد، دیکھو استاد ہی، استاد ہی، جی استاد ایک ہے جی استاد یتکلم مع استاد، استاد کے ساتھ، ایک ہے استاد ہی اپنے استاد، بھائی وہ اپنے استاد، تو اب وہ غائب ہو گیا نا، اور اس کے لیے اپنے غائب کی ضمیر لے کے آئے استاد ہی، وہ جو میں نے آپ جی لوگ استاد ان دن بھی آپ لوگوں سے کہا تھا نا کہ وہ شروع میں بھی آپ سے یہ گردانیات کروائی تھی، پھر اس دن بھی کہا تھا کہ سر ساتھ اس کو دوہرا دے، اور ضمیر والی جب اسم کے ساتھ اس کے لگاتے ہیں تو ضمیر مجرور متصل باضافت، تو آپ لوگوں نے دہرائی کی تھی اس کی یا نہیں؟ جی استاد جی وہ انا نحن والی اور اس کے بالمقابل وہ نہیں جو متصل والی ہے وہ یا نا نہیں والی اور آگے کا نہیں وہ نہیں، ضمیر مجرور متصل، کوئی بھی اسم لگا دے کر ضمیر کے ساتھ، اب یہ استاد لگا دے، چلو استاد، استاد ہی استاد ہونا، یہ آپ پڑھے، استاذی استاذن استاذی استاذنا استاذک استاذکما استاذکم استاذکی استاذکما استاذکن استاذو استاذو ہو استاذہما استاذہم استاذی استاذی نہیں ہاہن کی استاذی استاذی ہی استاذہما استاذہن استاد ہی نہیں، استاد استاذی ہیا استاد ہو نہیں، استاد جی ہو نا، ہاں استاذہ استاذہ استاذہما استاذہن استاد ہم، آگے جی استاد جی استاد استاد جی ہو استاد چودہ ہما، دوہرا دیتے بنا کر دینا. دوبارہ دوہرا ہے، کوئی ساتھی اس دوہرا ہے؟ استاذی استاذنا استاذکم استاذکما استاذکم نہیں نا، بات سن، دیکھو نا ترتیب سے نا، ترتیب سے استادی استادنا کے بعد استاد، پھر شروع ہو رہا نا، پہلے مفرد پھر تثنیہ پھر جمع، استادی، جی پہلے متکلم کے دوہرا ہے، پھر مخاطب کا، پھر غائب کا، ہاں شروع کریں۔ استاذی استاذنا استاذکا استاذکما استاذکم استاذکی استاذکما استاذکن استاذ استاذ استاد کننا کن استاذکن
استاذو، استاذو ہا، استاذو ہم، استاذ استاد ہما، ہا کا استاذ مونس کی ہم، طرف چلے گا نا، مذکر دیکھو نا پہلے مذکر استاذ ہوتا ہے نا. ہو، جی ہاں استاد جی، استاذ ہو، استاذ ہما، استاذ ہم، استاذ استاذ ہو، استاذ نہیں ہما، استاد ہو تو استاذ ہو گیا ہن، نا. نہیں استاد ہو تو ہو گیا نا مذکر کا، اب مؤنث کے لیے کیا ہوگا پھر؟ استاذی، استاذ ہو ہما ہم، ہیا ہما ہن، استاذی ہیا، نہیں استاد ہیا نہیں نا، استاد ہا ضمیر کے لیے مؤنث میں استاد ہا ہو گیا. جی استاذ، استاذ ہا، استاذ ہما، استاذ ہن، آپ استاد ہو سے پھر پڑھے استاد ہو. استاذ استاذ، استاذ ہو، استاذ ہما، استاذ ہم، استاذ ہا، استاذ ہما، استاذ ہن. کوئی اور ساتھی دوہرائی، اس کی دوہرائی کرے، شروع کرے کوئی ساتھی. حضرت میں کرتا ہوں. جی کرے. استاذ ہو، استاذ ہما، استاذ ہم. حضرت ناصر متکلم سے شروع کرے، استاذ ہا، متکلم سے شروع استاذ کرے، ہما، استاذ ہن، متکلم سے شروع کرے، استاذ متکلم سے. متکلم سے استاذی، ہاں، استاذی، استاذنا، استاذکا، استاذکما، استاذکم، استاذکی، استاذکما، استاذکن، استاذہو، استاذہما، استاذہم، استاذہما، استاذہا، استاذہما، استاذہن. ٹھیک ہے حضرت؟ ہاں، بالکل صحیح ہے. چلو آپ مسجد، مسجد کے ساتھ لگا دیں. چلو مسجد کے ساتھ کوئی اور ساتھی شروع کرے. ہاں بھائی ظفر اقبال صاحب آپ شروع کریں. مسجد کے ساتھ یہ پوری گردن لگا کے پڑھے. استاذی یہ جس طرح فعل میں ہوتی ہے، واحد واحد مذکر غائب فاعل، اس کے بعد اس طرح نہیں کی میں نے صحیح ہے، وہ بھی صحیح ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ جی، وہ کرے یہ کرے کوئی مسئلہ. دیکھو نا سنیے، اچھا اچھا، یہ میں نے مسجد، پہلے بھی بتایا، سنیے بات نا تھوڑے سے سنیں. میں نے پہلے بھی بتایا تھا نا کہ آپ اس ترتیب سے پڑھے، پہلے غائب، پھر جو ہے نا مخاطب حاضر، اور پھر متکلم، یا یہ جو صحیح ہے، ترتیب ہے دونوں صحیح ہے. لیکن صرف والا جو ہے ٹھیک نا ہے، وہ ترتیب ذکر کرتے ہیں. نحو ہاں، والا جو ہے چونکہ ان کا توجہ ہوتا ہے معرفہ نکرہ اس بات پر، تو سب سے زیادہ جو اچھا، معرفہ ہے وہ متکلم کا ہے، کیونکہ اپنے آپ پر علم جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے نا. پھر جو ہے نا سامنے والا ہوتا ہے مخاطب، پھر جو ہے نا وہ غائب تھرڈ اچھا، پرسن. جو نحو والے ہوتے ہیں وہ سب سے پہلے متکلم ذکر کرتے ہیں، اس کے بعد پھر مخاطب، پھر غائب. تو مسئلہ کوئی بھی نہیں ہے، آپ اس ٹھیک ہے، ترتیب سے کریں، اس ترتیب سے کریں. لیکن نحو والے یہ ترتیب ذکر کر لیتے ہیں پہلے. ہاں آپ اس ترتیب سے پڑھے ابھی. اچھا. مسجدی، مسجد، مسجدنا، مسجدنا، مسجد، مسجدنا، مسجد، مسجد، جی، مسجدنا، مسجدنا، نہیں مسجد مسجدنا، نہیں نا، ہاں صحیح. ہاں جی. مسجدوں کا، مسجدکما، مسجدکم، مسجدوں کی، مسجدکما، مسجدکنا، مسجد ہو، مسجدہما، مسجدہم، مسجدہا، مسجدہما، مسجدہن. ٹھیک ہے جی. ہاں صحیح ہے. پھر کوئی اور ساتھی شروع کرے. حضرت میں سناؤں؟ ہاں بولے. جی. مسجدی، مسجدنا، مسجدکا، مسجدکما، مسجدکم، مسجدکی، مسجدکما، مسجدکنہ، مسجدہو، مسجدہما، مسجدہم، مسجدہا، مسجدہما، مسجدہن. ٹھیک ہے. کوئی اور ساتھی شروع کرے. قلن سوتن ٹوپی کو کہتے ہیں، قلن سوتن ٹوپی. اب اسی کے ساتھ لگا کے پڑھے. کلنسوتن، کلنسوتی، کلنسوتنا، ہاں قلن سوتی، قلن سوتنا. کلنسوتو کا، کلنسوتکما، کلنسوتکم، کلنسوتکی، کلنسوتکما، کلنسوتکنہ، کلنسوتہو، کلنسوتہما، کلنسوتہم، کلنسوتہما،
हुमा कलान सुवतुहु कलान सुवतुहु ये तो मुज़क्कर तो आपने पढ़ लिया ना, तो मुअन्नस जी कलान सुवतु हा कलान सुवतु हुम कलान सुवतु हुन्ना कलान सुवतु हु कलान सुवतु हुमा कलान सुवतु हुम। करन दोबारा पढ़े, करन सोतहु से दोबारा पढ़े। कलान सुवतु हु कलान सुवतु हुमा कलान सुवतु हुम कलान सुवतु हा कलान सुवतु हुम कलान सुवतु हुन्ना। चलो ठीक है, आपका अगला सबक शुरू हो गया, आप उसमें शरीक हो गए। ध्यान सही के बारे में आपको जज़ाकल्लाह। इंशाल्लाह 2-4 दिन में बताते हैं। सही ठीक है।